बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी अहले बैत पर। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस्लामी गुलदस्ता चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। सामीन, आज की वीडियो में हम आपको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कुर्ब क़यामत आमद, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दोबारा तशरीफ़ लाने की अलामत और कुर्ब क़यामत के लोगों के 3 ग्रोह के बारे में बताएंगे। सामीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अनबिया कराम अलैहिस्सलाम सब एक बाप के बेटे भाई की तरह हैं, माएँ जुदा जुदा और दीन एक। ईसा बिन मरियम से ज़्यादातर नज़दीक मैं हूँ, इसलिए कि मेरे और उनके दरमियान कोई और नबी नहीं। यकीनन वो उतरने वाले हैं, बस तुम उन्हें पहचान रखो। दरमियाना कद होगा, सुर्ख सफ़ेद रंग होगा। वो 2 गेरवे रंग में रंगे हुए कपड़े ओढ़े और बांधे हुए होंगे। बाल खुश्क होने के बावजूद उनके सर से कतरे टपक रहे होंगे। खंजीर को कत्ल करेंगे, जजिया कबूल नहीं करेंगे, लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाएंगे, सिर्फ इस्लाम ही इस्लाम रहेगा। उनके ज़माने में अल्लाह ताला दज्जाल को हलाक करेंगे, फिर ज़मीन पर अमन ही अमन होगा। यहाँ तक कि काले नाग ऊँटों के साथ, चीते गायों के साथ और भेड़िए बकरियों के साथ चरते फिरते नजर आएंगे और बच्चे सांपों से खेलेंगे। उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। 40 बरस तक ठहरेंगे, फिर फौत होंगे और मुसलमान आपके जनाजे की नमाज अदा करेंगे। सामीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेराज वाली रात मैंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। आपस में क़यामत की निस्बत बातचीत होने लगी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी लाइल्मी ज़ाहिर की, इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने भी। लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इसके आने का ठीक वक्त तो सिवाय अल्लाह के और कोई नहीं जानता। हाँ, मुझसे मेरे रब ने जो अहद लिया है वो ये है कि दज्जाल निकलेगा। इसके हमरा 2 शाखें होंगी जो मुझे देखकर पिघलने लगेंगी, जिस तरह सीसा पिघलता है। यहाँ तक कि दरख्त भी बोलने लगेंगे कि ए मुसलमान, यहाँ मेरे पीछे एक काफिर है, उसे कत्ल कर दे। अल्लाह ताला उसे गारत करेगा और लोग अमन व अमान के साथ अपने वतन और शहरों को लौट जाएंगे। सामीन, ईसा अलैहिस्सलाम की आमद से पहले मुसलमानों के 3 शहर हो जाएंगे। एक दोनों समुद्र के मिलने की जगह पर, दूसरा हिरा में और तीसरा शाम में। फिर 3 घबराहटें लोगों को होंगी। दज्जाल पहले शहर की तरफ जाएगा। वहाँ के लोग 3 हिस्सों में बंट जाएंगे। एक हिस्सा तो कहेगा हम इसके मुकाबले पर ठहरेंगे, देखेंगे क्या होता है। दूसरी जमात गांव के लोगों में मिल जाएगी और तीसरी जमात दूसरे शहर में चली जाएगी जो उनसे करीब होगा। दज्जाल के साथ 70,000 लोग होंगे जिनके सरों पर ताज होंगे और उनकी तलवारें सोने की होंगी। उनकी अक्सरियत यहूदियों की और औरतों की होगी। यहाँ के ये मुसलमान एक घाटी में सिमट कर मैसूर हो जाएंगे। इनके जानवर जो चरने चुगने को गए होंगे वो भी हलाक हो जाएंगे। इससे इनके मसाइब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे और भूख के मारे बुरा हाल हो जाएगा। यहाँ तक कि अपनी कमानों की ताने सींक सींक कर खाएंगे। सामीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक कोई फितना इससे बड़ा नहीं। तमाम अनबिया अलैहिस्सलाम अपनी उम्मतों को इससे आगाह करते रहे। मैं सबसे आखिरी नबी हूँ और तुम सबसे आखिरी उम्मत हो। वो यकीनन तुम ही में आएगा। अगर मेरी मौजूदगी में आया तो मैं इससे निमट लूँगा, लेकिन अगर बाद में आया तो हर शख्स को खुद इससे अपने आप को बचाना पड़ेगा। वो शाम व इराक से निकलेगा, दाएं बाएं खूब घूमेगा। इसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा, जिसे पढ़ा लिखा अनपढ़ और हर ईमानदार पढ़ लेगा। इसके साथ आग होगी और बाग होगा। इसकी आग दरअसल जन्नत होगी और उसका बाग दरअसल जहन्नम होगा। इसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक एराबी से कहेगा कि अगर मैं तेरे मरे हुए बाप को ज़िंदा कर दूं तो तू मुझे रब मान लेगा।
وہ اقرار کرے گا۔ اتنے میں 2 شیطان اس کی ماں اور باپ کی شکل میں ظاہر ہوں گے اور اس سے کہیں گے، بیٹا یہی تیرا رب ہے، تو اسے مان لے۔ اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک شخص پر مسلط کر دیا جائے گا، اسے آرے سے چروا کر 2 ٹکڑے کرا دے گا، پھر لوگوں سے کہے گا، میرے اس بندے کو دیکھنا، میں اسے زندہ کر دوں گا۔ اس کے بعد اسے اٹھا کر بٹھائے گا اور یہ خبیث اس سے پوچھے گا کہ تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دے گا، میرا رب تو اللہ ہے اور تو اللہ کا دشمن دجال ہے۔ اللہ کی قسم، اب تو مجھے پہلے سے بھی زیادہ یقین ہو گیا۔ اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ آسمان کو پانی برسانے کا حکم دے گا اور آسمان سے بارش ہوگی۔ وہ زمین کو پیداوار اگانے کا حکم دے گا اور زمین سے پیداوار نکلے گی۔ وہ ایک قبیلے کے پاس جائے گا، وہ اسے نہ مانیں گے، اسی وقت ان کی تمام چیزیں برباد اور ہلاک ہو جائیں گی۔ ایک اور قبیلے کے پاس جائے گا جو اسے خدا مان لے گا، تو اس کے حکم سے آسمان سے بارش ہوگی اور زمین پھل اور کھیتی اگائے گا۔ ان کے جانور پہلے سے زیادہ موٹے اور تازے ہو جائیں گے، سوائے مکہ اور مدینہ کے تمام زمین کا گشت کرے گا۔ جب مدینہ کا رخ کرے گا تو یہاں ہر راہ پر فرشتوں کو کھلی تلواریں لیے ہوئے پائے گا۔ پھر مدینے میں 3 بھونچال آئیں گے، اس وجہ سے جتنے منافق مرد اور عورتیں ہوں گی سب مدینہ سے نکل کر اس لشکر میں مل جائیں گے، اور مدینہ ان گندے لوگوں کو اس طرح اپنے میں سے دور پھینک دے گا جس طرح بٹی لوہے کے میل کچیل کو لاگ کر دیتی ہے۔ اس دن کا نام یوم الخلاص ہوگا۔ عرب مسلمانوں کی اکثریت بیت المقدس میں ہوگی۔ ان کا امام پچھلے پیروں پیچھے ہٹے گا تاکہ آپ آگے بڑھ کر امامت کروائیں، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر فرمائیں گے کہ آگے بڑھو اور نماز ادا کرو۔ سامعین، دجال جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو اس طرح گھلنے لگے گا جس طرح نمک پانی میں گھلتا ہے، اور ایک دم پیٹھ پھیر کر بھاگنا شروع کر دے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے مشرقی باب لد کے پاس پکڑ لیں گے اور وہیں اسے قتل کر دیں گے۔ اب یہودی بدحواسی سے منتشر ہو کر بھاگیں گے، لیکن انہیں کہیں سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ ہر پتھر، ہر درخت، ہر دیوار اور ہر جانور بولتا ہوگا کہ اے مسلمان، یہودی یہاں ہے، اسے مار ڈال، سوائے ببول کے درخت کے، کیونکہ یہ یہودیوں کا درخت ہے۔ سامعین، اس وقت 1 سال آدھے سال کے برابر اور سال مہینے بھر جیسا اور مہینہ جمعہ جیسا اور باقی دن مسئلے شرارہ کے۔ اللہ تعالیٰ جب مسیح بن مریم کو بھیجیں گے اور وہ دمشق کے سفید شرطی مینارے کے پاس 2 چادریں اوڑھے فرشتوں کے پروں پر بازو رکھے ہوئے اتریں گے، جس کافر تک آپ کا سانس پہنچے گا وہ بھی مر جائے گا، اور آپ کا سانس وہاں تک پہنچے گا جہاں تک نگاہ پہنچے گی۔ آپ دجال کو قتل کریں گے، اور جن لوگوں کو اللہ نے اس فتنے سے بچایا ان کے چہرے پر ہاتھ پھیریں گے اور انہیں جنت کی خوشخبری دیں گے۔ اب اللہ کی طرف سے عیسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی آئے گی کہ میں اپنے ایسے بندوں کو بھیجتا ہوں جن کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ تم میرے ان خاص بندوں کو کوئی طور کی طرف لے جاؤ، اور اس کے بعد یاجوج ماجوج نکلیں گے جو ہر طرف کودتے پھاندتے آ جائیں گے۔ بحیرہ تبریہ پر ان کا پہلا گروہ آئے گا اور اس کا سارا پانی پی جائے گا۔ جب ان کا دوسرا گروہ آئے گا تو اسے ایسا سوکھا ہوا دیکھیں گے جیسے یہاں کبھی پانی تھا ہی نہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام مومن اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان پر گردن کی گلٹی کی بیماری بھیج دیں گے، جس میں سارے کے سارے ایک ساتھ ہی فنا ہو جائیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر اتریں گے، مگر زمین پر بالشت بھر بھی ایسی جگہ نہ پائیں گے جو ان کی لاشوں سے اور بدبو سے خالی ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ بختی اونٹ کی گردن کے برابر ایک قسم کا پرندہ بھیجیں گے جو ان کی لاشوں کو اٹھا کر کہیں دور پھینک آئے گا۔ پھر بارش ہوگی اور تمام زمین دھل دھلا کر اتھیلی جیسی صاف ہو جائے گی۔ پھر زمین کو حکم ہوگا کہ اپنے پھل نکال اور اپنی برکتیں لوٹا،
اس دن ایک انار ایک جماعت کو کافی ہوگا اور وہ سب اس کے چھلکے تلے آرام حاصل کریں گے۔ ایک اونٹنی کا دودھ ایک پورے قبیلے سے نہیں پیا جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک لطیف اور پاکیزہ ہوا چلائیں گے جو تمام ایماندار مردوں اور عورتوں کی بغل تلے سے نکل جائے گی اور ساتھ ہی ان کی روح بھی پرواز کر جائے گی، اور بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے جو آپس میں دینگا مشتی کی طرح مشغول ہو جائیں گے، اور پھر ان کے اوپر قیامت قائم ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔